اپنے چہرے پر ہر وقت پھیلے ہوئے تیل کی وجہ سے پریشان دکھائی دیتے ہیں. آئلی اسکن والے لوگ چہرہ بار بار دھوتے ہیں لیکن پھر بھی چکنائی ختم نہیں ہوتی. چہرے پہ پھیلی ہوئی چکنائی کی وجہ سے کیل، مہاسے اور ایکنی بھی پیدا ہو جاتے ہیں اور اسکن بالکل تر و تازہ نہیں رہتی. آج کی اس خاص ویڈیو میں آپ کو آئلی اسکن سے ہمیشہ کے لیے چھٹکارا حاصل کرنے کا ایک آزمودہ ٹوٹکا بتا رہی ہوں، جس سے آپ کی رنگت نہ صرف پوری ہوگی بلکہ چہرہ بھی تر و تازہ اور صاف شفاف ہو جائے گا. اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کے اس ٹوٹکے کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمن پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکے. اور اس ٹوٹکے کی اجزاء میں شامل ہے انڈے کی سفیدی ایک عدد، ٹھنڈا دودھ ایک کھانے کا چمچ اور شہد ایک چوتھائی چائے کا چمچ. اس ٹوٹکے کو بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ انڈے کی سفیدی میں ایک چمچ ٹھنڈا دودھ ملا کر کانٹے کی مدد سے خوب اچھی طرح پھینٹے. جب جھاگ بن جائے تو اس میں شہد ملا دیں. اس مکسچر کو آپ اپنے چہرے پر اچھی طرح لگا لیں اور 10 منٹ بعد آپ اپنا چہرہ سادہ پانی سے دھو لیں. یاد رہے کہ اس کے بعد آپ نے کوئی بھی بیوٹی سوپ یا فیس واش یوز نہیں کرنا ہے. انڈا ہماری جلد کی غذائی ضروریات کو پورا کرتا ہے. اس کی سفیدی میں کلینزنگ کوالٹیز پائی جاتی ہیں. یہ اسکن کے لیے بہترین قدرتی کنڈیشنر بھی ہے. شہد ایک تو قدرتی اینٹی بیکٹیریل ایجنٹ ہے، اس لیے یہ چہرے کو ایکنی سے بچا کر صاف کرتا ہے، اسکن کمپلیکشن کو گلو دیتا ہے. اس میں بہت زیادہ موئسچرائزر اور سوتی کوالٹیز موجود ہوتی ہیں جس کی وجہ سے رنگت نکھارنے میں بہت مددگار ثابت ہوتا ہے. اس کے علاوہ دودھ کو بیوٹی ٹرک بھی کہا جاتا ہے. یہ نہ صرف رنگت کو پوری کرتا ہے بلکہ اسکن کو نرم و ملائم بھی بناتا ہے. اس امیزنگ ٹوٹکے کو ہفتے میں ایک بار استعمال کرنا ہے. اس ٹوٹکے کی بدولت چہرے سے ایکسٹرا چکنائی بالکل ختم ہو جائے گی اور اس اضافی چکنائی کے ختم ہونے کی وجہ سے دانوں اور ایکنی کا خاتمہ بھی ہوگا. چہرے کی رنگت نکھر جائے گی اور چہرہ بہت صاف ہو جائے گا. سو گائز، اگر آپ کو اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ